بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کو روٹی بوٹی گجراںوالا میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ گجراںوالا کے بارے میں کہا جاتا ہے اس شہر کی آدھی آبادی کھانا بنانے اور آدھی کھانا کھانے میں مصروف رہتی ہے۔ آج ہم صوفی بریانی ہاؤس پر لنچ کریں گے۔ چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کریں۔ چاول ہے، وائٹ چاول ہے،
दाल पे आकर एक दाल चना हो रहा पहले पुराने वाले